अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कॉन्फ्लिक्ट कार्ड। दोस्तों, बात हम करने जा रहे हैं काउंटर टेररिज्म के कुछ ऑपरेशन को लेकर, जिसमें पाकिस्तान को नुकसान काफ़ी उठाना पड़ा और उसके साथ साथ कुछ गलत खबरें भी फैलाई जा रही हैं पाकिस्तान एयरफोर्स को लेकर के, जैसे कोई अफगानिस्तान में इन्वेड किया है पाकिस्तान ने, और इन चीज़ों को फैलाने के पीछे ज़्यादातर आपको इंडियन मीडिया देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इसकी डिटेल्स आपको बताता चलूँ। 9 से 11 अगस्त के दरमियान हैवी क्लैशेस जारी रहते हैं तीरा वैली में, जो कि KPK में वाक़या है और अफगानिस्तान पाकिस्तान इंटरनेशनल बॉर्डर के बहुत ही ज़्यादा करीब वाक़या है। तीरा वैली में ये जो अटैक्स कंडक्ट किए जाते हैं टेररिस्ट की तरफ से पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस पर, इसमें 3 पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस पर्सनल अपनी जान गंवा देते हैं और इनमें लेफ्टिनेंट उज़ैर महमूद मलिक भी शहीद हुए। उसके साथ साथ हवालदार इनाम गुल और सिपाही मोहम्मद इमरान। और पाकिस्तान आर्म्ड फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में 4 टेररिस्ट मारे जाते हैं, जिनका एलिजिडली ताल्लुक TTP के साथ है। अब दोस्तों, तीरा वैली की अगर आप जियोग्राफिकल सिचुएशन को और इसकी जियोग्राफिकल खदोखाल को देखें तो काफ़ी हद तक ये अफगान बॉर्डर के नज़दीक लगता है। यहाँ कुछ पहाड़ी दर्रे ऐसे मौजूद हैं और कुछ जोग्राफियाई इसकी हैयत ऐसी है जिसकी वजह से इन्फिल्ट्रेशन मुख्तलिफ मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस के लिए आसान हो जाती है। ये सिर्फ पाकिस्तान में ऐसा नहीं है, बल्कि अगर आप इवन ईरानियन साइड पर भी देखें तो बहुत से ऐसे प्रॉक्सी ग्रुप्स जो कि ईरानियन गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ते हैं, वो भी इस तरह की ज़मीनी हैयतों का इस्तेमाल करते हुए, जैसा कि किसी जगह पर अगर दर्रे हैं, किसी जगह पर अगर कोई जगह पहाड़ी या हिली साइड है, तो वहाँ से इन्फिल्ट्रेशन आसान हो जाती है और आप हर चप्पे चप्पे पर फौजी खड़ा नहीं कर सकते। ये एक रियलिटी है। इसी तरह अगर आप अमेरिका और मॉस्को के दरमियान का बॉर्डर देखें तो वहाँ से अक्सर औक़ात स्मगलिंग होती है, लेकिन यहाँ अहम चीज़ ये है कि अगर अमेरिकन ट्रूप्स का पूरा बजट देखें और जिस किस्म की टेक्नोलॉजीज़ को भी यूज़ करते हैं, तो यहाँ तो ये क्वेश्चन उठता है कि इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी का यूज़ होते हुए भी इन्फिल्ट्रेशन किस तरह हो जाती है, स्मगलिंग किस तरह हो जाती है। तो बहरहाल जो इन्फिल्ट्रेशन करने वाले हैं उनके पास भी कुछ टैक्टिक्स होती हैं। इसके साथ साथ जियोग्राफिकल एलिमेंट्स का भी इस्तेमाल यहाँ कर लिया जाता है। सो सेम इसी तरह की कुछ चीज़ें आपको पाक अफगान बॉर्डर पर भी देखने को मिलेंगी। दूसरा पॉइंट ये है कि ये जो बॉर्डर्स होते हैं दो मुल्कों में, ये म्यूचुअली गार्डेड होते हैं। एक तरफा कोई मुल्क जो इंसान एक बॉर्डर को गार्ड नहीं करता। दोनों मुल्क मिलके ये इंश्योर करते हैं कि इधर से उधर स्मगलिंग नहीं होगी, गैर कानूनी नकल हरकत नहीं होगी, मूवमेंट वीजे पे होगी और हर चीज जो सी एक तरतीब कवानीन और कायदे के मुताबिक होगी। आप मुझे बता दें कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर में क्या ये दूसरी जो साइड है उसके पास ये विल आपको नजर आती है? ये वन डॉक्यूमेंट रेजीम वीजा हम इंप्लीमेंट करते हैं, उधर से तो कोई विल नहीं है। और अगर नंबर्स की बात की जाए तो पाक अफगान जो बॉर्डर है इसके ऊपर आई थिंक 1457, आई थिंक 1400 से ऊपर 1452 या 1457 आई थिंक 52 के करीब पाकिस्तान की चेक पोस्टें हैं, जबकि अफगानिस्तान की जो चेक पोस्टें हैं वो कोई 200 के करीब, 200 से थोड़ी ज्यादा है। अगर नॉर्मल देखा जाए तो आई थिंक इट्स द रेशियो इज एक पाकिस्तानी चेक पोस्ट में मे बी आई थिंक नंबर्स में थोड़ा सा ऊपर नीचे में होगी 5 to 1। एक पाकिस्तान की 5 से ज्यादा चेक पोस्टों पर अफगानिस्तान में एक चेक पोस्ट लगाई हुई। सो उससे वो भी नजर आ जाता है कि हाउ मच दे आर इंटरेस्टेड कि उस बॉर्डर को वो मैनेज करें, कंट्रोल करें। रिसोर्सेज की कमी भी हो सकती है, लेकिन इंटरेस्टिंगली इट इज नॉट ओनली लेस नंबर ऑफ पोस्ट और द बॉर्डर गार्ड। हमने ये भी देखा है कि जब गैर कानूनी नकलो हरकत होती है, स्मगलिंग होती है या और लोग पार कराए जा रहे होते हैं, तो उस तरफ से फायर करके और तरीकों से उसको फैसिलिटेट किया जाता है। ये कौन से और दो मुल्कों के बॉर्डर में होता है कि जहां पे जो बॉर्डर में जो मूवमेंट्स हैं उसको आप फैसिलिटेट कर रहे हैं एक मुल्क के, जी चलें जी आप इसको पार करें। अगला पॉइंट जो तीसरा पॉइंट है वो समझने की जरूरत है कि ये जो बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं आपके, जहां से ये ज्यादातर आमदरफ्त होती है, वहां पे खाली FC की तैनात नहीं है, वहां मल्टीपल एजेंसीज तैनात है। कस्टम्स है, FIA है, लेवीज है, FC है, जिनका ज्यादा काम हिफाजत के लिए होता है, एंड देयर आर मल्टीपल अदर एजेंसीज। और जरूरत इस अमर की है कि उनके ऊपर एक सेंट्रल इंतजामी ढांचा बनाया जाए, ताकि ये जो बयानिया बनाया जाता है कि ये इसको पार कराए, ये पार कराए, तो एक सेंट्रल अथॉरिटी बनाई जाए जो ऑथराइज भी हो, अथॉरिटी भी हो और जो रिस्पॉन्सिबल भी हो, और इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन भी बेहतर होगी।
اور چونکہ یہاں پہ بہت افغانی بھی ہیں اور نقل و حرکت بھی بہت زیادہ ہے، افغانستان ایک لینڈ لاک کنٹری بھی ہے، اس کا بھی سٹریس ہے ان بارڈر کراسنگز پہ، تو دیر از اے نیڈ کہ یہاں پہ جو ریسورسز ہیں بڑھائے جائیں تاکہ جس سپیڈ کے ساتھ وہاں پہ موومنٹ ہونی ہے اس کا جو ٹیکنیکل سکیننگ کا اکوپمنٹ ہے بڑھایا جائے. اور اس سلسلے میں جو آپ کی حکومت ہے وہ اس پہ بڑی سیریسلی اس پہ کام کر رہی ہے تاکہ جو سا سسٹم کو زیادہ افیکٹو اور زیادہ ایک سینٹرل اتھارٹی کے نیچے لائے جائے. بٹ دیر از یٹ another ایشو، اور وہ ایشو یہ ہے کہ پاک افغان جو بارڈر ہے اس پہ متعدد ڈیوائیڈڈ ولیجز اور قبائل ہیں اور یہ صدیوں سے ہیں اس علاقے میں. سو جس طرح ہم یہاں سمجھتے ہیں کہ اس بارڈر کو اس طرح مینج کیا جا سکتا ہے، نقل و حرکت کو اس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے، تو گراؤنڈ پہ دی سچویشن از اے لٹل بٹ مور کمپلیکس. اینڈ دین پانچویں بات یہ ہے کہ آپ کا یہ جو افغانی ہے یہ مہاجرین کی شکل میں لاکھوں کی تعداد میں پاکستان میں موجود ہیں، رجسٹرڈ بھی ہیں، غیر قانونی بھی ہیں. اس کی وجہ سے بھی آپ کی نقل و حرکت از ناٹ ویری سمپل، اس پہ بہت سٹریس ہوتا ہے کیونکہ یہاں پہ وہ لوگ موجود ہیں لاکھوں کی تعداد میں، ڈاکومنٹس بھی انلیگل بنے ہوئے ہیں. اینڈ دیٹ از وائی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی عرصے سے یہ حکومت جو سی ہے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے بھرپور کوشش میں کنسسٹنٹلی کر رہے ہیں کہ یہ جو غیر قانونی تارکین وطن ہے they must go back to their countries، اور اس میں نو کمپرومائز ہے، اس میں کوئی ٹالرنس نہیں ہے. تو یہ بھی دس از ون آف دی ٹول، اگر اس پہ کام مکمل کیا جائے جس طرح کیا جا رہا ہے تو اس سے بھی یہ آپ کی جو انلیگل کراسنگز ہیں اور موومنٹ ہے گڈس کی یہ کم ہوگی. تیرا ویلی میں سب سے پہلے 5 اگست کے بعد یہ خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ کچھ ملٹنٹس پاکستانی ایریا میں ہیں یا وہ پہلے سے ہی پاکستانی ایریا میں موجود تھے اینڈ بعد میں انہوں نے مختلف ویپنز وغیرہ کو ایکوائر کرنا شروع کیا اینڈ ان کے ساتھ اپنے آپ کو عام کر لیا. اب اس ایریا میں جب اس طرح کی بدامنی کی صورتحال پھیلتی ہے اور اس کے بعد پاکستان آرمڈ فورسز کو مدد کے لیے بلایا جاتا ہے کیونکہ نارملی جو کنٹرول ہوتا ہے وہ لوکل پولیس اور لوکل اتھارٹیز کے پاس ہوتا ہے، لیکن اس وقت حالات اتنے زیادہ انیوژول ہو چکے تھے کہ پاکستان آرمڈ فورسز کا جو کانوائے جاتا ہے وہ اس ایریا میں اس پر اٹیک ہوتا ہے اور اس اٹیک میں یہ سولجرز اور ایک لیفٹیننٹ شہید ہوتے ہیں، لیکن جوابی کارروائی میں 4 ٹیررسٹ مارے جاتے ہیں. ابھی بھی وہاں کلیشز جاری ہیں اور یہ رپورٹس موجود ہیں کہ ان کلیشز میں دونوں اطراف جانی اور مالی نقصان بھی ہوا ہے، لیکن اس پورے کانٹیکس میں ایک غلط خبر بھی پھیلائی جا رہی ہے. اس غلط خبر کو پھیلانے میں انڈین اکاؤنٹس اور انڈین میڈیا پیش ہے کہ پاکستان ایئر فورس بہت ہی زیادہ پروازیں بھر رہی ہے اور پاکستان ایئر فورس نے انویڈ کیا ہے افغان ٹیریٹری کو، یعنی کہ افغانستان کے اندر گئے ہیں. اب دوستو تیرا ویلی کا جو ایریا ہے یہ افغانستان کے جلال آباد اور اس کے تقریباً ساؤتھ میں ہی پڑ جاتا ہے افغانستان کا خوست پروونس. اب خوست کا جو ایریا ہے یہ اس سے پہلے بھی ملٹنٹ آرگنائزیشنز کے لیے ایک سٹرونگ گارڈ مانا جاتا رہا ہے. یہاں بہت سے ٹی ٹی پی کے اور ایون کچھ ایسے گروپس جو کہ اینٹی طالبان ہیں ان کے بھی سیف ہاؤسز یہاں موجود ہوتے ہیں. یہاں دوستو ان ریالٹی یہ جو خبر پھیلائی جا رہی ہے کہ پاکستان ایئر فورس نے کوئی انویڈ کر دیا افغانستان کو، اس کی ریالٹی یہ ہے کہ تیرا ویلی کے اوپر پاکستان ایئر فورس کے فائٹر ایئر کرافٹ پروازیں بھر رہے ہیں. ڈرونز کے تھرو اس ایریا کی نگرانی کی جا رہی ہے کیونکہ اس ایریا میں کچھ ٹیررسٹ ہیں جو کہ ٹریپ کر لیے گئے ہیں اور اس ایریا کو سیکورٹی فورسز نے چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے. اب ان ٹریپ ٹیررسٹ پر نظر رکھنے کے لیے یہ ایئر ایکٹیویٹی کی جا رہی ہے، لیکن اس چیز کے بارے میں ایک مسکنسیپشن پھیلائی جا رہی ہے اور یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ پاکستان ایئر فورس ہمسایہ ملک کے بارڈر کو پار کر کے گئی ہے یا اس طرح کی کوئی سچویشن ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ پاکستان ایئر فورس جو ایکٹیویٹیز کنڈکٹ کر رہی ہے یہ سرویلنس اور ریکونیسنس کے لیے، انٹیلیجنس گیدرنگ کے لیے اور اپنے ہی ٹیریٹری کے اوپر ہے. لیکن ماضی میں ہم یہ بھی دیکھ چکے ہیں کہ افغان سوئل سے ٹی ٹی پی کے ٹیررسٹ وغیرہ نے پاکستان پر آ کے اٹیکس کیے ہیں اور ابھی بھی بہت ہی زیادہ سیف ہاؤسز ان کو پرووائڈ ہوتے ہیں افغانستان میں. اور ریسنٹلی یونائٹڈ نیشن کی جو رپورٹس ہیں اس میں بھی اس چیز کی تصدیق کی گئی کہ افغانستان میں صرف ٹی ٹی پی ہی نہیں بلکہ بہت سے دوسرے پروکسی گروپس ہیں جو کہ ایکٹیو ہیں اور وہاں پر نہ صرف انہیں سیف ہاؤسز پرووائڈ کیے جاتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ویپنز کی وافر مقدار بھی انہیں پرووائڈ کی جاتی ہے. اور یہ چیز نہ صرف پاکستان کے لیے کنسرن والی بات ہے بلکہ اس کے ساتھ ایران کے لیے بھی کنسرن والی بات ہے کیونکہ ایران میں اٹیک کرنے والی جیش العدل کو بھی تانے بانے افغانستان کے ساتھ ہی جا کے ملتے ہیں. بہرحال یہ جو پاکستان کی صوبائی اور وفاقی گورنمنٹس ہیں ان کو یہاں چیزوں کو سیریسلی لینا ہوگا کیونکہ لیفٹیننٹ کو انکلوڈ کرتے ہوئے مختلف سولجرز یا آرمڈ فورسز پرسنل کو اس طرح شہید کر دیا جانا اور پاکستان کے ایک ایریا میں اس طرح ٹیررسٹ کا موجود ہونا یہ پاکستان کی نہ صرف سوورینٹی کے لیے خطرہ ہے بلکہ ایک گریو کنسرن بھی ہے ہماری اتھارٹیز کے لیے کہ انہیں اس پر ایک کلیئر کٹ پالیسی لینے کی ضرورت ہے اور اس طرح کے جو تھریٹس ہیں جو کہ پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں انہیں جلد از جلد ایلیمینیٹ کیا جائے.
جائیں گے. سو یہ تھا ایک انالیسس. امید کرتا ہوں چیزیں کلیئر رہی ہوں گی. ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اینڈ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ملیں گے اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.